बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज सितंबर 22 और इतवार की शाम है और आज हम सुप्रीम कोर्ट और उसके अंदर होने वाली बहुत सारी ऐसी सरगर्मियां बयान करेंगे जिसके नतीजे में ये कहा जा रहा है कि इस वक्त 5 चीफ्स के अंदर बड़ी बेचैनी जो है उसकी लहर पैदा हुई है और इसकी बुनियादी वजूहात में से ये बताया जाता है कि इन 4 चीफ्स की एक्सटेंशन का मामला है और पाँचवें चीफ की बका का मामला है, जिसकी बुनियाद के ऊपर इस वक्त पूरे के पूरे निज़ाम को ख़तरे में भी डाला गया है और पूरे के पूरे इस एक्सटेंशन ज़दा निज़ाम की बका के लिए भी ये सारी कोशिशें की जा रही हैं। तो सारी कहानी इसके गिर्द है और यही नेक्स्ट जो मंडे से शुरू होने वाला ये वीक है, इसके अंदर आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर बड़े अहम तरीन केसेस देखेंगे और उन केसेस का ताल्लुक भी कहीं ना कहीं जाके इन्हीं 4 एक्सटेंशन के साथ और 5वें चीफ की बका के साथ बनता है। ये चीज़ें आपसे हम शेयर करेंगे और इन्हीं एक्सटेंशन और बका के तनाजुर में ये कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर 9 जजेस जो हैं वो निशाने पर हैं। 8 वो जजेस जिन्होंने स्पेशल रिजर्व सीट्स के ऊपर जजमेंट दी और फिर उसके ऊपर वजाहत जारी की वो हैं, और एक 9वें जज जो हैं कि वो जस्टिस शहजाद मलिक जो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे और फिर अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आए थे, वो हैं। और फिर इसके साथ साथ भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जितने अहम तरीन केसेस जो हैं उनकी अभी समाअत होनी है, उसी तनाजुर के अंदर हाई कोर्ट के भी जजेस, वो जजेस आज़ाद मंश जजेस जो आइन और कानून को देख के सामने फैसले करते हैं, उनके ऊपर भी जो है कि निशाना और टारगेट किया गया है। और उनको टारगेट करने का मकसद जो है कि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट को ना सिर्फ दबाव में लाना बल्कि वहाँ पे जो अहम तरीन केसेस जिनका हम हवाला देना जा रहे हैं कि उनके ऊपर अपनी मर्ज़ी के फैसले हासिल करना जो है कि वो शामिल है। इसमें अगर सबसे पहली बात अगर हम ये देखें कि एक्सटेंशन की टेंशन किन अफराद को है, और 5वें जो चीफ हम कह रहे हैं कि जिनकी बका का मसला है, इस वजह से जो है कि सारा का सारा ये खेल जो है ये रचाया गया है। आइनी तरमीम हो, कानूनी पैकेज हो, आइनी पैकेज हो, जजेस की रिटायरमेंट की उम्र हो, ये सारे के सारे मामलात उनसे जुड़े हुए हैं। इसमें सबसे पहले तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइजा साहब हैं, जिन्होंने पब्लिकली भी और तहरीरी बयान की सूरत में भी ये स्टेटमेंट जारी किया। मीडिया टॉक के अंदर तो अगर उन्होंने कहा था कि नहीं वो एक्सटेंशन नहीं लेंगे, लेकिन बाद में तहरीरी बयान जो जारी किया उसके अंदर साफ वाज़ेह तौर के ऊपर ये दिखाई दे रहा था कि वो ये कह रहे हैं कि सबको अगर एक्सटेंशन देंगे, सबकी उम्र की हद में इजाफा कर रहे हैं तो फिर कोई मसला नहीं है, लेकिन सिर्फ फ़र्द वाहिद के लिए जो होगा तो फिर उनके लिए काबिल कबूल नहीं है। तो इसका मतलब है कि वो जो आइनी तरमीम थी एज लिमिट बढ़ाने की, वो इसको सपोर्ट कर रहे हैं। अब दूसरा मामला जो है कि अब क्योंकि आइनी मुद्दत रिटायरमेंट की जो बढ़ाने का मामला था वो तो अब आलमोस्ट खटाई में पड़ गया, क्योंकि उसमें जो बेशतर बड़ी इत्तेहादी जमातें हुकूमत की उन्होंने भी इसको रिफ्यूज़ किया, तो जिसकी वजह से वोट नंबर तो पूरा नहीं है। तो फिर फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को निकाला गया जी कि उसमें था, तो हम फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट कायम कर रहे हैं और वहाँ पर उम्र की हद जजेस की जो है वो 68 ईयर उसके अंदर रखा गया। और उस रास्ते से चीफ जस्टिस साहब और फिर तमाम जो पॉलिटिकल केसेस और कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस हैं वो अगर उनके पास आ जाते हैं तो इस निज़ाम की बका के लिए वो अपना किरदार अदा करते रहेंगे। तो इसलिए जो है कि एक चीज़ ये ज़हन में आप रखें। दूसरा मामला जो चीफ साहब हैं जिनको एक्सटेंशन की बड़ी अशद ज़रूरत है और वो अपना आइनी किरदार भी अदा कर रहे हैं सारे मामले के अंदर, वो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब। उनके साथ बाकी मेंबर्स भी हैं और आइनी पैकेज के अंदर भी आपने देखा कि इसमें भी असम्बली की करारदाद, सेनेट की करारदाद के ज़रिए एक्सटेंशन दी जा सकती है, इनको 5 साल की मुद्दत बढ़ाई जा सकती है। अब इसमें आपको 2/3 मेजॉरिटी की भी ज़रूरत नहीं है, आप इसमें एक सिंपल कानून साजी करें और कहें जी कि हमने उसकी तशरीह की और इसको एक्सटेंशन हम दे रहे हैं, हम कर सकते हैं। तो ताकि ये जो अभी अगले हफ्ते के अंदर बहुत से अहम चीज़ें हैं वो भी हम आपसे शेयर करेंगे, ताकि ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब होंगे तो इलेक्शन कमीशन वो काम कर सकेगा जो हुकूमत की ज़रूरियात को पूरी कर सकता है और इस पूरे निज़ाम को बचा सकता है। वो हो गया। तीसरे चीफ साहब जो हैं कि तीसरे और चौथे ये मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से इनका ताल्लुक है और इसमें DGISI जो है इस वक्त भी एक्सटेंशन में, आपको मालूम है पिछले साल सितंबर में इनकी मुद्दत मुलाजमत ख़त्म हो गई थी और फिर इनको टिल फर्दर आर्डर जो है कि वो एक्सटेंशन दी गई थी और अभी तक वो एक्सटेंशन के ऊपर भी काम कर रहे हैं। और बहुत सी ऐसी इतलात हैं, ख़बरें हैं हुकूमती हलकों के अंदर हैं कि शायद सितंबर में ही इस हफ्ते अगले हफ्ते जो है कि उनको जो कॉन्ट्रैक्ट है वो ख़त्म किया जा सकता है और नए DGISI की तकर्री की जा सकती है। लेकिन बहुत से हलकों का ये कहना है कि इस वक्त सारी जो भाग दौड़ हो रही है, जो लॉबिंग हो रही है, उसके अंदर एक फैक्टर ये भी है कि उनको भी रखा जाए, क्योंकि इस सारे निज़ाम को कायम करने में और सपोर्ट करने में उनका भी बड़ा कलीदी किरदार रहा है पिछले 1-2 साल के अंदर। तो इसलिए इसकी बका के लिए अगर वो रहेंगे
تو شاید زیادہ بہتر رہے گا۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ چوتھی ایکسٹینشن جو ہے کہ وہ آرمی چیف صاحب کیونکہ اگلے سال جو ہے کہ نومبر میں ختم ہوں گے تو ابھی سے ان کے لیے لابنگ کی جا رہی ہے، اور اگر یہ نظام سارا ختم ہو جاتا ہے، یہ دھڑام سے گر جاتا ہے اور ری الیکشن ہوتے ہیں یا پاکستان تحریک انصاف آ جاتی ہے اقتدار کے اندر، تو پھر شاید یہ خدشہ ہے کہ آرمی چیف صاحب کو جو ہے کہ ایکسٹینشن نہیں ملے گی۔ تو اس لیے یہ بھی خیال کیا جاتا ہے کہ یہ سارے مل کے اس طرح زور لگا رہے ہیں، اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اگلے سال تک ایٹ لیسٹ نومبر دسمبر تک اگر کسی طرح سے نظام کو بچا لیا جائے تو آرمی چیف کو بھی ایکسٹینشن مل جائے 3 سال کی، اور اس کے بعد جو ہے کہ پھر یہ 3 اور 3 6 سال اور اگلے 3 سال کے اندر جو ہے کہ پھر اس اسمبلی کا الیکشن ہونا ہے، تو وہ پھر 5 سال مزید اسی طرح سے مینیج کیا جائے جیسے اس دفعہ مینیج کیا۔ اور بہت ساری اس دفعہ جو غلطیاں ہوئی ہیں، جو دھاندلی اور جو مسائل پکڑے گئے الیکشن پولنگ ڈے کے ذریعے، تو اس طرح سے جیسے آج کل ضمنی الیکشن میں کیا جا رہا ہے، پہلے سے سارے نتائج بنا لیں اور صرف ایک کاغذی کارروائی کریں الیکشن کی، تو اس طرح سے اگلا الیکشن بھی ایسے کروایا جائے، تو کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے۔ 5ویں چیف جو ہے وہ چیف ایگزیکٹو آف پاکستان ہے، شہباز شریف صاحب، ان کو سب سے زیادہ بے چینی ہے کیونکہ ان میں سے کوئی ایک چیف گرتا ہے تو پورا نظام گرتا ہے۔ چیف جسٹس اگر اکتوبر 25 کو ریٹائر ہو جاتے ہیں، چیف جسٹس منصور علی شاہ آ جاتے ہیں، آئینی پٹیشن ساری کی ساری کانسٹیٹیوشنل پولیٹیکل پٹیشن سپریم کورٹ میں ہوں گی تو پورا کا پورا نظام دھڑام سے گر جائے گا۔ چیف جسٹس اگر ریٹائر ہو جاتے ہیں اور الیکشن ٹریبونل کا معاملہ، اگرچہ ابھی یہ 24 ستمبر کو قاضی صاحب جو ہیں کہ وہ جا رہے ہیں، اس کی ہیئرنگ رکھ لی ہے انہوں نے، بہت سے پنجاب ہائی کورٹ کے اندر جو بڑے اثر رسوخ رکھنے والے لوگ ہیں ان کا یہ خیال ہے کہ حکومت نے اور چیف جسٹس صاحب نے جو ہے کہ مل کے کوئی بڑی باریک واردات وہاں ڈال لی ہے، اور اپنی مرضی کے الیکشن ایکٹ کے مطابق جو الیکشن ٹریبونل کا قیام ہے، جو مشاورت کی گئی تھی چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے چیف الیکشن کمشنر کی، اس میں اگرچہ ابتدائی خبریں یہ آئی تھیں کہ انہی 8 الیکشن ٹریبونلز کو قائم کرنے کی بات کی گئی ہے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے، جو پہلے قائم کیے گئے تھے، لیکن بعد میں پھر اس قسم کی خبریں بھی آ رہی ہیں کہ نہیں، اس کے اندر سے کچھ تبدیلیاں کی گئی ہیں اور وہ حکومت کی مرضی کے مطابق جو ہے کہ یا الیکشن کمیشن کی مرضی کے مطابق جو ہے کہ وہ مزید کچھ جو تبدیلیاں کی گئی ہیں، نئی تقرریاں جو کی گئی ہیں وہ اس حساب سے کی گئی ہیں تاکہ جو بعض کلیدی نشستیں ہیں ان کو بچایا جا سکے، اور وہ ڈسٹرکٹ جو ہیں کہ ان کی جو الیکشن ٹریبونل ہیں وہ ایسے جج ہوں کہ جو اپنی مرضی کے ہوں۔ تو یہ اب 24 ستمبر کو ہیئرنگ ہوگی تو اس میں اندازہ ہوگا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس سلسلے میں کیا فیصلہ کر رہی ہے اور کیا طے ہوا ہے، وہ چیزیں ساری سامنے آ جائیں گی منگل کے روز۔ لیکن اس میں سب سے اہم چیز جو ہے کہ ابھی جو چیف جسٹس آف پاکستان نے ابھی گزشتہ ویلاگ میں ہم نے کہا تھا کہ 9 سوالات اپنے رجسٹرار سے پوچھے ہیں، تو حکومتی حلقوں میں اور چیف جسٹس صاحب کے جو قریبی حلقے ہیں وہ بڑے شدت کے ساتھ، بڑے اصرار کے ساتھ یہ باتیں کر رہے ہیں کہ ان 8 ججز کے خلاف مس کنڈکٹ اور یہ فیصلہ غلط طریقے سے انہوں نے دیا، اس کا ایک کیس بن سکتا ہے اور ان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر میں کارروائی شروع کی جا سکتی ہے۔ اور کیونکہ اس میں سینئر ججز شامل ہیں، جسٹس منصور علی شاہ ہیں، جسٹس منیب اختر ہیں، تو یہ سپریم جوڈیشل کونسل کے ممبر ہیں دونوں، اگر ان کے خلاف شکایت ہوگی تو پھر یہ دونوں نہیں بیٹھیں گے، تو اس میں پھر جی افریدی صاحب اور جسٹس امین الدین صاحب آ جائیں گے، 3 یہ لوگ ہوں گے اور 2 جو ہیں کہ سینئر موسٹ چیف جسٹس جو ہیں، جس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہوں گے، اور غالباً اس کے بعد جو ہے کہ شاید پشاور ہائی کورٹ یا اس کے بعد کوئٹہ بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہوں گے۔ تو اس طرح سے جو ہے کہ اکثریت جو ہے کہ وہ قاضی فائز صاحب کی حمایت یافتہ ججز کی ہوگی، تو بڑے آسانی سے جو ہے کہ جسٹس منصور، جسٹس منیب اختر، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس شاہد وحید، جسٹس حسن رضوی، جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس عرفان سعادت، ان کے خلاف جو ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل کارروائی کر سکتی ہے۔ اور اگر ان کو چیلنج بھی کیا گیا تو یہ 8 کے 8 ججز جو ہیں کہ کیونکہ یہ خود متاثرہ فریق ہوں گے اور یہ سپریم کورٹ میں سماعت بھی نہیں کر سکیں گے، تو وہ پھر باقی جو 7 ججز بنتے ہیں وہ جو ہے کہ یہ سماعت کریں گے، یا 9 ججز جو باقی بچتے ہیں وہ سماعت کریں گے، اور اس میں بعض لوگوں کا خیال ہے 11 بھی، 2 ایڈہاک ہیں وہ بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ یہ اس وقت بڑی شدت کے ساتھ باتیں کی جا رہی ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے میں آلریڈی جو پہلے ہی اس 13 رکنی فل کورٹ کے فیصلے کے اندر جو چیزیں لکھی گئی تھی اس کے اندر یہ مینشن کیا گیا تھا کہ اگر کسی کو وضاحت ہے تو وہ ان چیمبر درخواست دیں اور ان کو ان چیمبر جو ہے جواب دے دیا جائے گا۔ اگر اس فیصلے کے اندر موجود تھا تو پھر قاضی صاحب یہ جو تکنیکی نقطے نکال رہے ہیں یہ صرف بچگانہ حرکتوں کے علاوہ انہیں کچھ نہیں کہا جا سکتا، اور یہ محض ایک ایکسرسائز تو ہوگی، ان ججز کو ٹارگٹ تو کیا جا سکتا ہے، ان کو میڈیا ٹرائل ان کا کیا جا سکتا ہے، اس قسم کی نوٹیفیکیشنز کرنا، اس قسم کے نوٹسز لینا، سوالات جنریٹ کرنا اور پھر میڈیا کو ریلیز کرنے کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ خبروں میں آئے، ان کے اوپر تبصرے ہوں اور ان کے اوپر تنقید ہو، یہ ایک بنیادی مقصد اس کا دکھائی دیتا ہے۔ جسٹس شہزاد ملک جو ہیں ان کو بھی ٹارگٹ کیا گیا آلریڈی، ان کو اب معلوم ہے ان کی بیٹی کا ایک معاملہ لے کے جو ہے کہ ایک ریفرنس دائر کیا گیا تھا، پرانا ایک کیس تھا،
تو وہ اس طرح سے 8-9 ججز جو ہیں کہ ان کو نشانے پہ رکھنا. اسی طرح اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا کیس آپ کو یاد ہے کہ جو خط لکھا گیا تھا اس کی صرف اپریل کے اندر ہیئرنگ ہوئی، اس کے بعد جو بالکل خاموشی ہے، 5 مہینے ہو چکے ہیں. اس کے بعد اب چیف جسٹس نے کوئی کارروائی نہیں کی، ایگزیکٹو کے اوپر، انٹیلیجنس ایجنسیز کے اوپر کوئی جواب نہیں مانگا گیا، کوئی ایسی عملی طور کے اوپر کارروائی نظر نہیں آئی جس کے نتیجے میں یہ کہا جا سکے کہ ایگزیکٹو اور ایجنسیز کو روکا جائے کہ وہ ججز کے اوپر دباؤ نہ ڈالیں. بلکہ اس قسم کے ریمارکس سامنے آئے ہیں، اس قسم کا ماحول سامنے آیا ہے کہ ججز کے اوپر مزید دباؤ ڈالا جا رہا ہے تاکہ ان کو اپنے عزائم یا اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا جا سکے. تو یہ ساری چیزیں اس وقت آپ کو جو ہے یہ نظر آئیں گی. لیکن اس میں سب سے اہم چیز جو ہے کہ ابھی کیونکہ ہم نے کل بھی آپ کو کہا تھا کہ 23 تاریخ کو علی گوہر NA 97 تاندریاں والا میں ری کاؤنٹنگ کی 21 اگست کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان کی پٹیشن جو ہے مسترد کر دی تھی، لیکن اب نظر ثانی کی درخواست دوبارہ مقرر کر لی گئی ہے اور یہ 23 ستمبر کو کل یعنی کہ پیر کے روز جو ہے کہ اس کے اوپر سماعت ہونی ہے. اب یہ دیکھنا ہے اس کا فیصلہ. 24 تاریخ کو الیکشن ٹریبونل کا فیصلہ یہ ایک سمت تعین کر رہا ہوگا کہ اس نظام کو بچانے کے لیے تمام چیفز مل کر کیا کر رہے ہیں اور پھر آگے ہونے کیا جا رہا ہے. تو ان 2 فیصلوں کے بعد بہت ساری چیزیں مزید کھل جائیں گی. تو لیٹس سی کیا ہوتا ہے. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.